بسم اللہ الرحمن الرحیم ایک مرتبہ پھر اپنے آفیشیل چینل پر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں آپ کی خدمت میں ہم آج مختلف اقسام کے ٹریکٹر پیش کر رہے ہیں مختلف ورائٹی ہے مختلف فنکشن ہے مختلف ٹیکنالوجی ہے سکرین پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح سے یہ فنکشن آرگنائز کیے گئے ہیں اور آگے سے کس طرح سے ان کو جو ہے وہ یوز کیا جاتا ہے اور کس طرح سے جو ہے زمین کو ہموار کرنے کے لیے کھیت کو ہموار کرنے کے لیے اور اوپر نیچے مٹی کرنے کے لیے کس طرح سے آگے مشین لگی ہوئی ہے اور کیسے جو لفٹ کی سسٹم ہے جس سے آپ کافی کام کر سکتے ہیں آج کی ویڈیو میں ہم آپ کی خدمت میں میسی فرگوسن ماڈل بھی پیش کریں گے جاپان میں جو اویلیبل ہیں یہ یوزڈ ہیں پرانے ہیں ساری لیکن دیکھ سکتے ہیں آپ کہ اس کے باوجود بھی کس طرح سے ان کو فنکشنلائز کیا گیا ہے تو ہوپفلی آپ کے لیے دلچسپی کا سامان ہوگا اور آپ کے لیے آپ کی انفارمیشن میں بھی اضافے کا سبب ہوگی یہ ویڈیو اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا دعاؤں میں یاد رکھیے گا تھینک یو ویری مچ ٹوڈے وی آر برنگنگ یو فار سم یوزڈ اینڈ اولڈ ٹیکنالوجی ٹریکٹرز ان جاپان اسپیشل میسی فرگوسن یو کین سی آن سکرین دا گڈ فنکشنز Tractors also doing like excavators work and shovel work in the fields. Enjoy the video. Thank you very much and have a nice day. できるです。